الحمد لله الحمد لله رب العالمين خالق المخلوقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين طه وياسين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم بارك ورمائدين جملة سامعين بردانشین خواتین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئیے ہم مل کر کائنات کے آقا مولا حضور رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار مکرم میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ دو دیپا کی ڈالی خوش کو محبت کی تھالی میں سجا کر حضور کی بارگاہ میں نظر کرے اور جھوم جھوم کر پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد باری السلام کو وسلم علیکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وآلہ وسلم منا علينا ربنا إذ بعث محمدا أيده بأيده أيدنا بأحمد أرسله مبشرا أرسله ممجدا صلوا عليه دائما صلوا عليه سرمدا ایک بار اور جی لگا کر درود شریف پیش کیجیے پڑھی اللهم صل على سیدنا مولانا محمد علی وسلم صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم اللہ کی سرتاوا قدم شان ہیں یہ انسان نہیں انسان وہ انسان نہیں ہے قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے ہماری اولاد کی مشترکہ خوشی ہے کہ آج ہم اور آپ پیر کی محفل میں نہیں بلکہ پیرانے پیر کی محفل میں ہے آج ہم روشن ضمیر کی محفل میں ہیں سرکار غوث اعظم دستگیر کی محفل میں ہیں یہ ہمارے لیے بھی خوشی کی بات ہے اور آپ کے لیے بھی خوشی کی بات ہے اور ان کا چرچا صرف آپ کی پانچواں قرار ہی میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں کل بھی ہو رہا تھا آج بھی ہو رہا ہے اور صبح قیامت تک ہوتا رہے گا آج دنیا میں کوئی آتا ہے تو آنے کے بعد بھی اس کا چرچا ہوتا ہے مگر شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم سبحانی کی یہ عظمت ہے کہ آپ دنیا میں آئے نہیں آپ کی آمد سے 200 سال پہلے حضرت سیدنا جنید بغدادی نے مجمع عام میں آپ کا چرچا کیا اور اپنے مریدین محبین متوسلین سے بتایا آنے والا عام نہیں آ رہا ہے آنے والا ولیوں کا امام آ رہا ہے اس غوث اعظم کی محفل میں بیٹھے ہیں
جن کی شاعری محبت میں کل بھی زبانیں کھل رہی تھی آج بھی کھل رہی ہیں صبح قیامت تک کھلتی رہیں گی. اور کیوں نہ ہو, کیونکہ ان کی عظمت ہی کچھ ایسی ہے کہ بولنے والی زبان جب بولتی ہے غوث کی عظمت پہ تو یہ کہتی ہے زبان غوث اعظم ہے, اعظم مقام آپ کا, غوث اعظم ہے, اعظم مقام آپ کا, اس لیے سب کے لب پر ہے نام آپ کا. وہ غوث اعظم جن کی شان محبت میں جب ہمارے اور آپ کے تابع شریعہ بولے تو ایسے انداز سے بولے اور یہ کہیں پیروں کی آپ پیر ہیں یا غوث المدد, اہل صفا کے میر ہیں یا غوث المدد. اور جب ان کے نانا غوث اعظم کی شان میں اپنے لب کو کھولے تو بردستہ یہ کہیں کھلا میرے دل کی کلی غوث اعظم, مٹا قلب کی بے کلی غوث اعظم, کرم غوث اعظم, کرم غوث اعظم, ہمارا بھی رکھو بھرم غوث اعظم, یہ سر یہ آنکھ ہے یہ جگر ہے حاضر جہاں کا ہو رکھو کرم غوث اعظم. وہ غوث اعظم جن کی شان محبت میں برادر اعلی حضرت وسطی زمان حضرت علامہ حسن رضا بریلوی اپنے لب کو کھولیں تو محبت کی انجمن کو اس طرح بچھا دیں کہ ہر عاشق جب اس کو پڑھے تو پڑھتا رہے, سنے تو سنتا رہے, دیکھے تو دیکھتا رہے. کتنی حسین منقبت لکھی ہے وسطی زمان نے غوث اعظم کی شان میں, کہتے ہیں اسیروں کے مشکل کشا غوث اعظم, فقیروں کے حاجت روا غوث اعظم, مساحِ تباہی میں بیڑا ہمارا, ذرا پار کشتی لگا غوث اعظم. اور آخر میں کہتے ہیں کہے کس سے جا کر حسن اپنے دل کی, سنے کون تیرے سوا غوث اعظم. یہ لوگ حضرت تھے جو غوث اعظم کی شان میں بولتے ہیں, اب حضرت کی بولی نہیں بول رہا ہو, اب صحت کی نشان کی بولی بولتا ہو, محبت کی پہچان کی بولی بولتا ہو, اعلیٰ حضرت امام احمد رضا کی شان کی بولی بولتا ہو, میرے رضا بولتے ہیں اور محبت کی انجمن کو سنا کر کے کہتے ہیں وہاں کیا مرتبہ اے غوث ہے تالا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آنا تیرا. بولنے والی زبانیں بولی ہے اور کیوں نہ بولے, کیونکہ غوث اعظم شان ہی کچھ ایسی لے کر کے آئے ہیں, عظمت ہی کچھ ایسی لے کر کے آئے ہیں, مقام ہی کچھ ایسا لے کر کے آئے ہیں, رفعت ہی کچھ ایسی لے کر کے آئے ہیں, اللہ کے بارگاہ سے عطا ہی کچھ ایسی لے کر کے آئے ہیں. کیونکہ آپ آئے ہیں تو طبیعت کے لیے نہیں آئے ہیں بلکہ آئے ہیں تو نانا کی شریعت کے لیے آئے ہیں. بولنے والی زبان بہت بولی ہے, واہ غوث اعظم جب بولنے والی زبان بولتی ہے تو کوئی یہ کہتا ہے آپ پیروں کے پیر ہیں, کوئی یہ کہتا ہے آپ پناہ دستگیر ہو, کیونکہ میرے اعلیٰ حضرت بول چکے ہیں وہاں کیا مرتبہ غوث ہے بالا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آنا تیرا, سر بھلا کیا کوئی جانے کی ہے کیسا تیرا, اولیاء مرتے ہیں آنکھیں لوہے تلوا تیرا. میرے غوث کی شان کون بیان کر سکتا ہے, آپ کے غوث کی عظمت کو کون بیان کر سکتا ہے, وہ غوث جو ماں کے پیٹ کے اندر ہے تو اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, کیسے انداز سے ذکر کر رہے ہیں. آپ کی ماں جو اتنی بڑی عابدہ, اتنی بڑی زاہدہ, اتنی بڑی راقیہ کہ حضرت سیدہ فاطمہ زہرا کے بارے میں اگر کوئی فاطمہ ثانی کا خطاب کسی کو ملا ہے تو غوث اعظم کی ماں کو ملا ہے. انہیں کہا جانا ام الخیر فاطمہ ثانی, اتنی پاک باپ اللہ کی محبوب بندی ہیں. اور باپ کتنے بے مثل و بے مثال, باپ کا نام حضرت ابو صالح جنگی دوست رحمت اللہ علیہ ہے. یہ ابو صالح جنگی دوست غوث اعظم کے والد ہیں, لیکن نوجوان کوئی آج کا معمولی نوجوان نہیں ہے,
وہ نوجوان بڑا کمال والا نوجوان ہے، وہ نوجوان بڑا جمال والا نوجوان ہے، وہ نوجوان بڑا نکھار والا نوجوان ہے، روزے کی ہاتھ میں ہے، چلتے چلتے جا رہے ہیں، دریا کے اندر بہتا ہوا سیب ملا، اٹھایا آپ نے کھا لیا، اب باپ کے مالک کی تلاش میں نکلے، سوچتے ہیں مالے مشکوک ملا ہوا ہے، اب اگر اس کو اس مال کی قیمت نہیں دی گئی تو اللہ نے مجھ سے پوچھ لیا تو رب کی بارگاہ میں جواب کیا دوں گا، اسی سوچ میں، اسی تخیلات میں، اسی فکر کی دنیا میں چلتے چلتے باپ کے مالی تک پہنچ جاتے ہیں، اور آپ نے کہا اے اللہ کے بندے، تیرے باپ کی ٹہنیاں دریا کی جانی جھکی ہوئی ہیں، لگتا ہے کہ تیرے باپ کا پھل دریا کے اندر گرا ہوگا، میں نے اس کو اٹھا کر کے کھا لیا، اس باپ کے اس پھل کی قیمت کیا ہے؟ تو اللہ کے محبوب بندے نے پریشانی کو دیکھا، تو دیکھنے کے بعد نے کہا یا آنے والا نوجوان بہت بڑی جوہر لے کر کے آیا ہے، بہت بڑا کمال لے کر کے آیا ہے، پر جستا اس اللہ کے بندے نے کہا ایک پھل کی قیمت کو تو دینا چاہتا ہے نوجوان؟ تو نوجوان نے کہا ہاں ہاں میں اس ایک پھل کی قیمت کو دینا چاہتا ہوں، تو اللہ کے بندے نے کہا 10 سال تک ہمارے باپ کی رکھاری کرنی پڑے گی، نوجوان تیار ہو گیا، لیکن اس 10 سال کے عرصے میں اس باپ سے کچھ کھائے نہیں، نہ تو وہاں کے پانی کو آپ نے پیا، علماء یہ کہتے ہیں آپ کو رب کیا کھلاتا تھا کیا پلاتا تھا یہ تو خدا ہی جان سکتا ہے یا اس کا بندہ ہی جان سکتا ہے، بہر کے 10 سال کی مدت جب پوری ہو جاتی ہے تو حضرت ابو صالح جنگی دوست رحمت اللہ علیہ آگے بڑھے اور باپ کے مالک کے پاس پہنچے اور یہ کہا کہ 10 سال کی مدت پوری ہو چکی ہے، کیا اس پھل کی قیمت ادا ہو گئی؟ تو اس بزرگ نے کہا نہیں نہیں، ابھی ایک شرط اور آپ کو پوری کرنی پڑے گی، اور وہ شرط بہت بھاری بھرکم شرط ہے، بہت موٹی شرط ہے، بہت بڑی شرط ہے، اتنا سننا ہوتا ہے، نوجوان نے کہا ہر شرط کو میں ماننے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ مجھے رب کے حضور جانا ہے، اللہ کی مارگاہ میں جواب دینا ہے، نوجوان یہ کہی رہا ہے، اتنے میں اللہ کے بندے نے کہا دوسری شرط یہ ہے کہ ہمارے گھر کے اندر میری ایک بیٹی ہے جس کے اندر 5 عیب پائے جا رہے ہیں، اس 5 عیب والی لڑکی سے تم کو شادی کرنی پڑے گی، پہلا عیب یہ ہے کہ میری بیٹی آنکھ کی اندھی ہے، دوسرا عیب یہ ہے کہ میری بیٹی کان کی بہری ہے، تیسرا عیب یہ ہے کہ میری بیٹی ہاتھ کی لولی ہے، اور چوتھا عیب یہ ہے کہ میری بیٹی پیر کی لنگڑی ہے، اور پانچواں عیب یہ ہے کہ میری بیٹی زبان کی بوڑھی ہے، ان 5 عیب کو آپ نے بتا دیا، اس کے بعد میں جب نکاح ہو گیا ہے، نوجوان گیا اس حجرے کے اندر جس حجرے کی جانب اشارہ کیا تھا، نوجوان جہی سے صحیح پہنچا اور پہنچنے کے بعد میں کہا السلام علیکم ورحمت اللہ، تو نئی نویلی دلہن جس کے اندر 5 عیب بنائے گئے تھے، وہ نئی نویلی دلہن کھڑے ہو کر کے اپنے شوہر کا استقبال کرتی ہے، سلام کا جواب دیتی ہے، نوجوان ٹھہر گیا اور سوچنے لگا مجھ سے یہ کہا گیا تھا تمہاری بیوی زبان کی گونگی ہے، میں نے سلام کیا ہے تو سلام کا جواب اس نے دیا ہے، میں نے سلام کیا ہے تو سلام کے الفاظ کو اس نے سنے ہے، میں نے سلام کیا ہے تو کھڑے ہو کر کے میرا استقبال کیا ہے، مجھ سے کہا گیا تھا 5 عیب اس کے اندر پائے جا رہے ہیں، مگر یہاں تو عیب نظر آتا ہی نہیں ہے، یہ تو حسن کی ملکہ ہے، اتنی حسینہ ہے، اتنی جمیلہ ہے، ساری خوبیوں کی تعریف اپنے آپ کے شکل میں کرتے ہوئے جا رہے ہیں، روم سے باہر نکلے اور جیسے ہی آپ باہر نکلتے ہیں تو اللہ کا محبوب بندہ جنہیں دنیا عبداللہ سبئی کے نام سے جانتی پہچانتی ہے، کھڑے کھڑے انتظار کر رہے تھے، آتے ہی جیسے ہی نوجوان کو دیکھا تو مسکرانے لگے اور یہ کہنے لگے نوجوان کیسے تیرا آنا ہوا؟ تو نوجوان بولتا ہے آپ نے میری شادی جس سے کی ہے وہ لڑکی وہاں ہے ہی نہیں، کیونکہ غفلت میں میں شاید دوسرے روم کے اندر پہنچ گیا، وہاں تو ایک حسن کی ملکہ موجود ہے، وہاں ایسی لڑکی موجود ہے جس کی آنکھ کی بینائی بھی صحیح ہے، کان کی سماعت بھی صحیح ہے، اس کا ہاتھ بھی صحیح ہے، اس کا پیر بھی صحیح ہے، اس کا مکمل وجود درست اور صحیح نظر آ رہا ہے، اے نوجوان جب
اللہ کے محبوب بندے نے سینے سے لگایا اور لگانے کے بعد نے کہا اے نوجوان وہی تیری بیوی ہے جس روم کے اندر تو گیا ہے، میں نے اپنی بیٹی کو اس وجہ سے پیر کی لگڑی کہا ہے کیونکہ میری بیٹی نے تا عمر بلا ضرورت شرعی اپنے قدم کو گھر سے باہر نہیں نکالا ہے، ہاتھ کی لوڑی اس وجہ سے کہا ہے کیونکہ میری بیٹی نے اپنے ہاتھ سے خلاف شرع کام نہیں کیے ہیں، زبان کی گھڑی اس وجہ سے کہا ہے کیونکہ میری بیٹی نے اپنی زبان پر بے ہلک جملے نہیں لائے ہیں، آنکھ کی اندھی اس وجہ سے کہا ہے کیونکہ میری بیٹی نے اپنے آنکھ سے کسی غیر مرد کو اب تک دیکھا نہیں ہے، کان کی بہری اس وجہ سے کہا ہے کیونکہ میری بیٹی نے اپنے کان میں بہرا جملوں کو نہیں سنا ہے، اتنا سننا ہوتا ہے اللہ کا محبوب بندہ اپنی بیٹی کی تعریف کرتا ہوا جا رہا ہے اور یہ بولتا ہے وہ میری بیٹی بہت بڑی راکیا ہے، بہت بڑی ساجدہ ہے، بہت بڑی عابدہ ہے، بہت بڑی سائمہ ہے، بہت بڑی قاریہ ہے، وقت کی حافظہ ہے، اے نوجوان جب تم پہلے دن آیا تھا تو میں نے تجھے دیکھ لیا تھا، تجھے جان لیا تھا، تجھے مان لیا تھا، تجھے پہچان لیا تھا، میں تیرا امتحان لے رہا تھا کہ واقعی تو ایسا ہے یا نہیں ہے، لیکن تو ایسا ہی نظر آیا جیسا میرا وہم تھا، جیسا میرا گمان تھا، اتنا پاک باز نوجوان جب ہوتا ہے اور اتنی پاک باز جب کوئی دلہن ہوتی ہے اور دونوں ساتھوں کی ملاقات ہوتی ہے تو تاریخ کے اندر ایک نام چمکتا ہے، اسی نام کو پیران پیر کہا جاتا ہے، غوث اعظم دستگیر کہا جاتا ہے، وہ عام نہیں ہوتا ہے بلکہ وہ ہوتا ہے تو ولیوں کا امام ہوتا ہے۔ حضرات غوث اعظم وہ ہیں جن کے باپ ایسے نوجوان پاک باز ہیں جن کی جوانی بے مثل بے مثال، ماں اتنی بڑی عابدہ زاہدہ راکعہ ساجدہ کہ وقت کی ساری عورتوں میں بے مثل و بے مثال، جب ماں اتنی پاک باز ہوتی ہے باپ اتنا ہونہار چمکتا دمکتا کردار والا ہوتا ہے تو ان کی پیٹ سے پیدا ہونے والا بچہ کوئی معمولی نہیں ہوتا ہے، وہ پانچواں کار کے دیوانوں کا غوث اعظم ہوتا ہے، ہندوستان کے رہنے والے مسلمانوں کا پیر ہوتا ہے، سارے جہان کے مسلمانوں کا میروں کا میر ہوتا ہے۔ اس غوث اعظم کی شان کون بیان کر سکتا ہے، زبانیں کھولی ہے، آپ کہیں یا غوث اعظم، ہم کہیں یا غوث اعظم، دنیا کہے یا غوث اعظم، واہرے غوث اعظم، آپ کی تعریف دنیا بول رہی ہے مگر کیا آپ کی ماں نے بھی آپ کے لیے کچھ کہا ہے؟ تو آؤ غوث پاک کی سیرت کو دیکھو، ماں اپنے بیٹے کے لیے بولتی بھی جا رہی ہے، کتنا ہونہار بیٹا ہے جس کی تعریف میں ماں بولے۔ آج کچھ بیٹے ایسے ہوتے ہیں جو ماں کے دل کو دکھا دیتے ہیں، باپ کے دل کو صدمہ دے دیتے ہیں، تو باپ یہ کہتا ہے بیٹے سے مجھے چین نہیں ملا ہے، بیٹے سے مجھے سکھ نہیں ملا ہے، ماں یہ کہتی ہے بیٹے سے مجھے کوئی آرام نہیں ملا ہے۔ جہاں ہوتا ہے عورتوں میں ماں اپنے بیٹے کے تعلق سے کچھ نہ کچھ جملے کھول بولا کرتی ہے، لیکن واہرے پیرانے پیر آپ کیسے بیٹے ہیں، آپ کی تاریخ میں آپ کی ماں بھی بول رہی ہے اور آپ کا باپ بھی بول رہا ہے، کتنی شان لے کر کے آ رہے ہیں۔ اللہ اکبر، چنانچہ وہی غوث اعظم ہے، اپنے ماں کے پیٹ کے اندر ہے، والدہ مکرمہ یہ کہتی ہے ایک دن کا ماجرہ ہے، میں آنگن کے اندر موجود ہوں، اچانک اللہ اللہ کی آواز آ رہی ہے، غوث پاک کی ماں یہ کہتی ہے میں پیچھے مڑ کر کے دیکھنے لگی، یہ کون ہے جو میرے گھر کے اندر اللہ کو یاد کر رہا ہے، پیچھے مڑ کر کے دیکھتی ہے کوئی نظر نہیں آیا، سامنے نظر آپ نے ڈالی کوئی نظر نہیں آیا، دائیں بائیں آپ نے دیکھنا شروع کیا کوئی نظر نہیں آیا، غوث پاک کی ماں یہ کہتی ہے میں حیران پریشان تھی یہ کہاں
کی وہ آواز انہی کے پیٹ سے آ رہی تھی، ان کا لہجہ ان کے پیٹ میں رہ کر کے اللہ کو یاد کر رہا تھا، وہ یاد کرنے والا ان کا بیٹا کوئی آن نہیں ہے، وہاں یاد کرنے والا ان کا بیٹا ہم غلاموں کا مکمل امام غوث اعظم ہے۔ سبحان اللہ۔ اور جب غوث اعظم پیدا ہوتے ہیں تو کتنے کمال لے کر کے آئے حکیم صاحب۔ غوث پاک کے نانا کا نام آپ سب کو معلوم ہے، کیا نام ہے؟ حضرت عبداللہ سمعی، یہ نانا، لیکن نانا کے بھی جو نانا ہیں ان کا نام رسول پاک صاحب الاولاد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو وہ اصل نانا جو جانے کائنات ہیں، وہ اصل نانا جو رحمت تمام ہیں، وہ اصل نانا جو کعبہ کے بدر الدجا ہیں، وہ اصل نانا جو شمس الضحیٰ ہیں، وہ اصل نانا جو شہر یار ارم ہیں، وہ اصل نانا جو تاجدار حرم ہیں، وہ اصل نانا جن کے صدقے میں زمین بنی، وہ اصل نانا جن کے صدقے میں آسمان بنا، وہ اصل نانا جن کے صدقے میں سورج پیدا کیا گیا، وہ اصل نانا جن کے صدقے میں آدم کو آدمیت ملی، وہ اصل نانا جن کے صدقے میں رسولوں کو رسالت ملی، وہ اصل نانا جن کے صدقے میں نبی کو نبوت ملی۔ ارے حد تو یہ ہے، ہم لوگوں کو ایمان ملا تو اسی اصل نانا کا صدقہ ہے، ہم لوگوں کو قرآن ملا تو اسی اصل نانا کا صدقہ ہے، ہم لوگوں کو صدیق اکبر جیسا رہنما ملا تو اسی اصل نانا کا صدقہ ہے، ہم لوگوں کو فاروق اعظم جیسا پیشوا ملا تو اسی اصل نانا کا صدقہ ہے، ہم لوگوں کو عثمان ذوالنورین ملا تو اسی اصل نانا کا صدقہ ہے، ہم لوگوں کو علی مرتضیٰ جیسا پیشوا ملا تو اسی اصل نانا کا صدقہ ہے، ارے ہم لوگوں کو شہید کربا بنا ملا تو اسی اصل نانا کا صدقہ ہے، وہ اصل نانا جن کی شان میں محبت کی پہچان، حقیقت کی کپتان امام احمد رضا خان وہ اٹھے کہتے ہیں یا رسول اللہ زمین و سما تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، جنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، اور آگے کہتے ہیں یا نبی اللہ دہر میں زبان تمہارے لیے، بدن میں حجاب تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے اور اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے۔ حضرات وہ اصل نانا غوث پاک کے نانا کے بھی نانا، وہ آئے دنیا میں جو غوث پاک کے نانا کے بھی نانا، اور حضور غوث اعظم کے بھی نانا، غوث اعظم کے والد مکرم کے بھی نانا۔ وہ ان کے نانا جب دنیا میں آئے تو آپ نے آتے ہی سجدہ کیا، اللہ کی تسبیح بیان کی، رب حبلی امتی رب حبلی امتی کا ترانہ گنگنایا۔ آئے ہیں نانا تو بہت ساری خوبیوں کو لے کر کے آئے، اب ان کا نواساں جیلان کی سرزمین پر آ رہا ہے، جنہیں دنیا شیخ عبد القادر جیلانی کہتی ہے، یہ بھی آئے تو آتے ہی سجدہ کیا، اور جب سجدہ کیا تو مائیں کہتی ہیں اوروں کے یہاں جب کوئی بچہ پیدا ہو اور بچہ نہ روئے تو گھر والے روتے ہیں، بچہ پیدا ہو نہ روئے تو کنبے قبیلے کے لوگ روتے ہیں، بچہ پیدا ہو نہ روئے تو ماں رونے لگتی ہے، بچہ پیدا ہو نہ روئے تو باپ روتا ہے، مگر شیخ عبد القادر جیلانی کی ماں نے کہی میرا بیٹا پیدا ہوا رویا نہیں، رویا نہیں، بیان کرتی ہی آئے اور سجدہ کیا، سجدے کی حالت میں آئے، اور جب آئے تو غوث پاک کی ماں نے کہا، میں نے کہا اٹھا کے دیکھوں اپنے لال کو، کہتی میں نے اٹھائی پیشانی دیکھی چمکتی پیشانی، رخسار دیکھا روشن رخسار، لب کو دیکھے ہلتے بھی ہو، سینے کو دیکھا کشادہ سینہ، شکم کو دیکھا بہترین موہنی انداز والا شکم، پائے اطہر کو دیکھا پائے اطہر بہترین انوکھا،
اتنے کمال لے کر کے آئے تو غوث پاک کی مائیں کہتی میں نے اٹھا کر کے ان کو گود میں لی تو ان کے دونوں ہونٹ ہل رہے ہیں۔ غوث پاک کی مائیں کہتی ہے میرے دل نے کہا لاؤ دیکھو کہ میرا بیٹا کیا کہہ رہا ہے۔ ارے عام جو ہوتے ہیں وہ عام کو سوچا کرتے ہیں، جو نبیوں کے عام کے گھر والے ہوتے ہیں وہ دین کو سوچا کرتے ہیں۔ غوث پاک کی ماں نے اپنے کان کو اپنے بیٹے کے ہونٹ کے قریب کی ہے تو وہاں سے شیخ عبد القادر جیلانی کی دھیمی دھیمی آواز آ رہی ہے، ماں یہ کہتی ہے میرا بیٹا پیدا ہوتے ہی اپنے رب کو یاد کر رہا ہے اور دھیمے دھیمے آواز میں اللہ اللہ کہہ رہا ہے۔ ہمارے گھر کے اندر جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو روتے ہیں، مگر نبی کے گھر کے اندر جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو رب کو یاد کیا کرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ سرکار غوث اعظم کے نانا جب دنیا میں آئے تو اس سال اللہ نے مکہ شریف میں سب کے گھروں میں لڑکے پیدا کیے، کیونکہ اس وقت لوگ بچیوں کو زندہ دفن کرتے تھے، تصور کیا کرتے تھے، لیکن اللہ نے بچوں کو پیدا فرما کر اپنے بندوں کو مجاز دے دیا۔ میرا حبیب کسی کے لیے زحمت بن کر کے نہیں آیا ہے، میرا حبیب ساری کائنات کے لیے رحمت بن کر کے آیا ہے۔ سبحان اللہ۔ اب انہی کا نواسا جب جیلان پر آیا تو شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم کی ماں یہ کہتی ہے ام الخیر فاطمہ ثانی کہ میرا بیٹا جس رات جیلان میں پیدا ہوا اس رات میں اللہ تعالی نے جیلان کے گھر میں 1100 بچوں کو پیدا فرمایا اور وہ سارے بچے اپنے وقت کے ولیے کامل بن کر کے چل کے۔ سبحان اللہ۔ آج ہمارے گھر بچہ پیدا ہو دودھ نہ پیئے تو گھر کے لوگ پریشان، ڈاکٹروں کے چکر، تعویذ والوں کے پاس آنا جانا شروع، مگر شیخ عبد القادر جیلانی، غوث اعظم سبحانی، محی الدین جیلانی، ہم سب کے پیر لاسانی جب دنیا میں ایک رمضان 470 ہجری میں 17 مارچ 1072 عیسوی میں جیلان میں آتے ہیں تو آپ کی ماں یہ کہتی ہے ایک دن ہو گیا بچے نے دودھ نہ پیا، دو دن ہو گیا بچے نے دودھ نہ پیا، تین دن ہو گیا بچے نے دودھ نہ پیا، چار دن ہو گیا بچے نے دودھ نہ پیا، پانچ دن ہو گیا بچے نے دودھ نہ کیا، کب تک دودھ نہیں پیتے تھے؟ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک آپ پانچوں دن دودھ پیتے ہوئے نظر نہیں آئے۔ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک کا جو ٹائم ہوتا ہے وہ روزے دار کے ٹائم روزہ رکھنے کا وقت ہوا کرتا ہے، غوث اعظم اس وقت دودھ نہیں پیتے تھے۔ دودھ جب نہ پیئے تو ماں ام الخیر فاطمہ غوث پاک کی اپنے شوہر نامدار کو آواز دیتی ہے اور یہ کہتی ہے اے میرے شوہر نامدار، یہ بیٹا جو آیا ہے 5 دن ہو گئے صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک دودھ کو پیتا نہیں ہے، لگتا ہے کہ یہ بیٹا روزے کی حالت میں رہتا ہے، اتنا سنا ہوتا ہے۔ حضرت ابو صالح جنگی دوست کہتے ہیں اے ام الخیر فاطمہ تعجب کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ میرا لال جب دنیا میں آنے والا تھا تو دنیا میں آنے سے پہلے نبی دو جہاں خواب میں آئے تھے تو نبی دو جہاں نانا جان نے مجھ سے مسکرا کر کے کہا تھا اے ابو صالح تجھ کو مبارک ہو، تیرے گھر کے اندر تیرا ایک ایسا بیٹا آنے والا ہے جو تیرا بھی بیٹا ہے وہ میرا بھی بیٹا ہے، اس کی شان ایسا ہی ہوگی جیسی کی میری شان تمام نبیوں کے مابین ہے، ویسے ہی اس کی شان تمام ولیوں کے مابین ہوگی۔ سبحان اللہ۔ اور جب غوث پاک آ گئے پورے مہینے تک آپ نے روزہ رکھا، یہ سرکار غوث پاک کی پہلی کرامت ہے کہ آپ نے آتے ہی ماہ رمضان کا روزہ رکھا۔ وہ بدعقیدہ جماعتیں جو نبی پاک کی برابری کا دعویٰ کرتی ہے اور یہ کہتی نبی کے ہاتھ ہمارے بھی ہاتھ،
نبی کے پیر ہمارے بھی پیر، نبی کے پاس آنکھ ہمارے بھی پاس آنکھ، نبی کھاتے پیتے ہم بھی کھاتے پیتے، نبی چلتے پھرتے ہم بھی چلتے پھرتے، ہم ان سے کہتے ہیں نادان تم نبی کی بات بعد میں کرنا، پہلے آلے نبی پیرانے پیر غوثِ اعظم دستگیر کا نظیر لا کر کے بتا دے، جب غوثِ اعظم کا کوئی جواب نہیں ہے تو رسول اعظم کا جواب کہاں سے مل سکتا ہے، جب ان کے قدموں دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی، خوددار کا جب یہ عالم ہے تو مختار کا عالم کیا ہوگا؟ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت جسلی غوثِ ورا، حاجہ کا ہندوستان، غوثِ اعظم ہے اعظم مقام آپ کا، اس لیے سب کے لب پر ہے نام آپ کا سبحان غوثِ اعظم رضی اللہ ہو تعالیٰ ہو کے کمالات اور ان کی خوبیوں کو سننے کے لیے آپ جمع ہیں، مجھ سے سیرت غوثِ اعظم پر گفتگو کرنے کے لیے اشارہ ہوا، لیکن اے نبی یہ دو جہاں کے دیوانوں آج ہمارے اور آپ کے بچے آپ کے خطیب و امام کے پاس تعلیم کے حصول کے لیے آتے ہیں، ماشاءاللہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ آپ کے اطراف و اکناف میں ایسے عالم دین موجود ہیں جو آپ کے قوم کی اصلاح کا درد رکھتے ہیں۔ حضرت نے اس سے کہا کہ نمازوں کے اندر لوگوں کی تعداد نظر نہیں آتی، ایسی گفتگو ہو کہ نماز پڑھنے کی فضیلت اور وعیدوں کی جانب اشارہ ہوتا رہے، انشاءاللہ تعالی یہ بات آپ کی رکھی جائے گی۔ مگر عزیزان گرامی، وہ قوم کتنی خوش نصیب ہوتی ہے جس کا اعلان آپ کی مستقبل کے لیے سوچا کرتا ہے، آپ کی خیر خواہی کے لیے سوچا کرتا ہے کہ آپ جب قبر میں جاؤ گے تو اندھیرا ہوگا، لیکن نماز کا تحفہ لے کر کے جاؤ گے تو اندھیرا نہیں اجالا ہی اجالا ہوگا، آپ جب حشر میں جاؤ گے تو گرمی ہوگی لیکن قرآن کی تلاوت کی بہار لے کر کے جاؤ گے تو نبی پاک کے چادر محبت کا سایہ تنا ہوگا، آپ جب آگے بڑھو گے تو بڑھنے سے روک دیا جائے گا لیکن آپ کے پاس عمل کی دولت ہوگی، تو یہی پیرانے پیر غوثِ اعظم دستگیر اپنے سلسلوں کے پیروں سے کہیں گے بلاؤ اپنے دیوانوں کو بلاؤ، لاؤ میرے پاس لاؤ، جب ان کو پیش کیا جائے گا تو غوثِ اعظم کہیں گے چل چل تو میرا دیوانہ، لے کے اپنے دیوانے کو جنت کے دروازے پر کھڑے کر کے ایک ایک کو جنت میں داخل کرتے رہیں گے، یہ کس کی دولت ہے؟ یہ ایمان اور عمل کی دولت ہے، اگر یہ دولت آپ کے پاس رہے گی تو قبر میں رہو گے آرام میں رہو گے، حشر میں رہو گے آرام میں رہو گے، جنت کے دروازے پر رہو گے تو مستحق کہیں گے آنے دو آنے دو یہ میرا دیوانہ ہے، آنے دو آنے دو یہ میرا مستانہ ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، نماز بڑی اہم دولت ہے، غوثِ پاک کے فضائل و کمالات اور ان کی رفاتیں ان کے زندگی کا ایک ایک لمحہ بالکل ہمارے اور آپ کے لیے نور ہی نور ہے۔ ہمارے بچے جب گھر سے نکلے پڑھنے کے لیے تو کبھی ہوتا کیا ہے، باپ اپنے بچے کو لے کر مدرسے کی جانب آتا ہے، کبھی بابا بھائی ہے تو بھائی کو لے کر کے آتا ہے، ماموں ہے تو بھانجے کو لے کر کے آتا ہے، چچا ہے تو بھتیجی کو بھتیجے کو لے کر کے آتا ہے، اگر بھتیجی ہے تو اس کو بھی لاتا ہے، بہن کے جو بھی ہے چاہے لڑکا ہو یا لڑکی، اگر تعلیم کے حصول کے لیے بچہ پہلے پہل مدرسے میں آتا ہے تو کوئی نہ کوئی اس کو لے کر کے آتا ہے۔ مگر غوثِ پاک کی شان، ان کی شان پہ اس غلام کی زندگی مکمل قربان، کیونکہ غوثِ اعظم کی ہے ایسی شان کہ ان کی محبت میں ہم سب ہیں قربان۔ سرکار غوثِ اعظم جب تعلیم کے حصول کے لیے جا رہے ہیں تو آپ کے ساتھ آپ کے گھر کا کوئی فرد نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے فرشتوں کی جماعت کو بھیج دیا ہے، وہ فرشتوں کی جماعت سرکار غوثِ اعظم کے دائیں بائیں چلا کرتے تھے، اور جب آپ مدرسے میں پہنچتے
تو فرشتے بچوں سے کہتے ہیں، اے بچوں کھڑے ہو کر کے اس درمار کو، اللہ کا ولی آ گیا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور جب صف کے اندر پہنچ جاتے تو آواز آتی ہے، اے بچوں اللہ کے ولی کو بیٹھنے کی جگہ دے دو۔ سردار غوث اعظم پہلے دن مدرسے میں گئے، استاد نے آپ کو بلایا اور کہا، بیٹا پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کیا کہا؟ سب لوگ پڑھ لیجئے تاکہ آپ لوگ بھی بولنے کا سامنے۔ کیا فرمایا استاد نے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہے نا، ہم تو بول ہی رہے، ہمارا کام ہی یہی بولنا ہے، روز میں بولتا ہوں، لیکن آپ لوگ بول لیں گے تو تھکیں گے نہیں، میرے خیال سے آپ کو بھی ثواب ملے گا، ہے نا۔ اگر کوئی ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے تو 190 نیکی اس کو ملتی ہے، بہت بڑی دولت ہے۔ اور اتنی بڑی دولت ہے کہ اگر اس وظیفے کی عاملہ کوئی عورت ہو جائے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھ کر کھانا بنانا شروع کرے، جھاڑو لگانا شروع کرے، پوچھا کرنا شروع کرے، گھر کا کام کرنا شروع کرے، یہاں تک کہ کھانے میں جو بھی کام کرے، ہر کام کے شروع میں پڑھے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کیا پڑھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب آپ سوچتے ہیں تو عورتوں کا عمل ہم سے کیوں پڑھوایا جا رہا ہے؟ تو ایسا ہے کہ آپ پڑھیں گے تو آپ کو بھی نیکی ملے گی، آپ پڑھیں گے تو اپنے گھر کی خاتون کو پڑھائیں گے، بتائیں گے۔ ہر کام کے شروع میں جب کھانا عورت بنائے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھتی رہے، آٹا گوندھے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے، چولہا جلائے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے، برتن دھلے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے، اور جب کھانا بن جائے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 11 مرتبہ یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو پڑھ کر عورت کھانے پر دم کرنا شروع کر دے۔ مولانا بیان فرماتے ہیں کہ اگر کوئی خاتون اس عمل کو بار بار کرتی رہتی ہے، یعنی پابندی سے کرتی رہتی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے گھر سے غریبی کو دور فرما دیتا ہے۔ اگر امیر بننا چاہتے ہو تو دنیا دار کے دروں پر مت جاؤ، اپنے پروردگار کی بارگاہ میں آ جاؤ، رب کا ذکر کرو، وقت کے امیر بن جاؤ گے۔ یہ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت خواتین کے لیے ہے، لیکن آپ اگر پڑھیں گے تو آپ کو بھی سلام ملے۔ گاڑی آپ چلا رہے، چلانے سے پہلے پڑھ لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو جتنی قدم تک گاڑی وہ دوڑے گی، ہر قدم کی تعداد کے مطابق اللہ آپ کو نیکی عطا فرمائے گا۔ جب آپ کپڑا پہنو تو پڑھ لو بسم اللہ الرحمن الرحیم، جب تک کپڑا جسم پر رہے گا نیکی کرنے کا ثواب آپ کو ملتا رہے گا۔ سبحان، گھر سے نکلو تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھ کر، سیدھے قدم کو نکال کر، گھر والوں کو سلام کر کے اپنے گھر سے نکلو گے تو جس جائز کام کے لیے نکلو گے اللہ اس کو پوری فرما دے گا۔ بے شمار بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکتیں ہیں، اگر کسی پر گفتگو کروں تو پوری رات بات ہو سکتی ہے، مگر بسم اللہ کی فضیلت کی بات پوری نہیں ہو سکتی ہے۔ سرکار غوث اعظم اپنے استاد کے روبرو ہیں، استاد نے کہا، بیٹا پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو آج کا کوئی چھوٹا موٹا بچہ ہوتا، عام بچہ ہوتا، تو شاید بسم اللہ پڑھنے میں اس کو بڑی دقت ہوتی، مگر وہ عام نہیں تھے، وہ تو سارے سنیوں کے امام تھے۔ سبحان اللہ۔ استاد نے کہا، بیٹا پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو پہلے دن اپنے استاد کے کہنے پر شیخ عبد القادر جیلانی بغیر دیکھے قرآن مقدس کی 18 پارا پڑھ کر سنا دیا کرتے ہیں۔ استاد نے کہا، بیٹا اور پڑھو، تو آپ کہتے ہیں مجھے اس سے زیادہ یاد نہیں ہے۔ استاد نے کہا، کیوں؟ تو آپ بولتے ہیں، چونکہ میں اپنے ماں کے پیٹ کے اندر تھا تو میری والدہ مکرمہ نے قرآن مقدس کی 18 پاروں کی تلاوت کی تھی، میں نے اس کو اپنے ماں کے پیٹ کے اندر یاد کر لیا تھا۔ غوث پاک کی شان ہے، مزاج ہم سب کے پیر یہ دے رہے ہیں، روشن ضمیر یہ دے رہے ہیں، اے بہنوں
اے بیٹی ہو، اے ماں ہو، اے گھر کی خاتون ہو، سنو، اگر کسی کے جگر میں کوئی بچہ ہو تو ایسے موقع پر ماں کو اچھے کام کرنا چاہیے، ماں کو تلاوت قرآن کرنی چاہیے، ماں کو اللہ اللہ کہنی چاہیے، ماں کو نبی نبی کہنی چاہیے، ماں کو علی علی کہنی چاہیے، ماں کو ولی ولی کہنی چاہیے، ماں کو کلمہ طیبہ قبول کرنا چاہیے، ماں کو درود مصطفیٰ پڑھنا چاہیے، کیونکہ جو جو کام ماں کرے گی بچے کے صحت پر اس کا اثر ہوتا رہے گا۔ ایسی مائیں تو نہیں ہیں جیسی کہ ام الخیر فاطمہ تھی، لیکن میرا وجدان یہ کہتا ہے اگر مائیں ذکر و اذکار کرتی رہے گی تو ان کی شکم سے جو بچہ پیدا ہوگا اگر وہ ولیوں کا مثال تو نہیں ہوگا، مگر میرا اعلان ہے انشاءاللہ تعالی وہ غوث اعظم کا مکمل غلام پیدا ہوگا۔ سبحان اللہ۔ اور جو بچہ غوث پاک کا غلام ہوتا ہے وہ عام نہیں ہوتا، وہ عاشقوں کے دل کا امام ہوتا ہے، جہاں بھی جاتا ہے لوگ اس سے محبت اور پیار کرتے ہیں۔ غوث پاک کے بچپن کے بھی حالات آپ کے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں۔ سرکار غوث اعظم کی جوانی اتنی پاکیزہ اور محترم تھی کہ آپ کی پاکیزہ جوانی کو دیکھ کر کے بڑے بڑے بوڑھے کہتے تھے ایسا محترم نوجوان ہم نے دیکھا نہیں ہے۔ آپ جب چلتے تھے تو ہوائیں آپ کے رخسار کو بوسا دیتی تھی، کتنی موہنی شکل آپ کی ہے۔ آپ جب چلتے تھے تو زمین آپ کے قدم کو چوم لیا کرتی تھی۔ شیخ عبد القادر جیلانی کے جوانی کے حال کو دیکھ کر کے بوڑھے بوڑھے لوگ یہ کہتے تھے اے نوجوانوں ایسے ہی رہو جیسے سادات کے خاندان کا نوجوان شیخ عبد القادر رہتا ہے۔ ان کا کھانا دیکھو کتنا اچھا انداز ہے، ان کا پینا دیکھو کتنا اچھا انداز ہے، ان کا دیکھنا دیکھو کتنا اچھا انداز ہے، ان کا بولنا دیکھو کتنا اچھا انداز ہے، ان کا چلنا دیکھو کتنا اچھا انداز ہے۔ ارے جب غوث اعظم کی جوانی کی مثال نہیں مل سکتی ہے، جب بچپن کے حال کا کوئی مثال کسی کے پاس نہیں ہے تو بچپن کے حال کی مثال کون کون لا سکتی ہے؟ اے میرے غوث آپ کی شان تو بہت بلند و بالا ہے، جب تو میرے رضا بولتے ہیں تیری سرکار میں لاتا ہے رضا، اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلہ بیٹا تیرا۔ سبحان اللہ۔ محبت سے بولیے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ایک مرتبہ اور بولیے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بات ختم کر دی جائے؟ نہیں نہیں نہیں، گیارہ کے ہم تو بارہ بھی بجا دیں گے، کیونکہ ہم اپنے پاس سے نہیں بولتے، ہم جو کچھ بولتے غوث پاک کے در سے بولتے ہیں۔ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، جو کچھ ہے میرے غوث کی عطا ہے۔ ہم کچھ بھی نہیں، ایک خاکی ہیں، ناکارے ہیں، کمزور ہیں، نحیف و ناتواں ہیں، لیکن ہمارے پشت پر جس پیر روشن ضمیر کی طاقت ہے وہ کوئی معمولی نہیں ہے، وہ ولیوں کے امام ہے۔ سبحان اللہ۔ انشاءاللہ ان کا فیض ملے گا۔ آپ گیارہ کہتے تو گیارہویں والے سرکار کی مجلس ہے، انشاءاللہ گیارہ سے بڑھ کر کے بارہ تک پہنچ بھی سکتے ہیں، اور ہمارے اور آپ کے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر مہینے کی بارہ تاریخ کو آج جیسے ہم لوگ مجلس رکھے ہیں سرکار غوث پاک کی، ایسے ہی سرکار غوث اعظم ہفتے میں تین دن محفل کا اہتمام کرتے تھے، اور مہینے کی بارہ جو تاریخ ہوتی تھی اس تاریخ میں خاص محفل ہوتی تھی، لنگر عام ہوتا تھا، غوث پاک اس لنگر عام میں آواز دیتے تھے آؤ اے عاشقوں آؤ، آؤ اے دیوانوں آؤ، آؤ اے مستانوں آؤ۔ آنے کے بعد میں جب لوگ جمع ہو جاتے تو غوث پاک فرماتے آؤ آج میرے نانا کا صدقہ بڑھ رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ بیماروں آؤ، اگر کوئی بیمار ہے آ جاؤ، آج نانا کے صدقے میں تم کو شفا ملے گی۔ سبحان اللہ۔ بیماروں آؤ، آج نانا کے صدقے میں تمہیں اولاد کی دولت ملے گی۔ اس طرح غوث اعظم کا اعلان ہوتا تھا، لنگر عام ہوتا تھا، سرکار غوث اعظم ہر مہینے کی بارہ تاریخ کو
بڑی خاص مجلس کا اہتمام کرتے تھے۔ ایک دن نبی دوزہ خواب میں آئے، سبحان اللہ، کبھی بھی ہم سب کے خواب میں بھی مصطفیٰ آ جائیں اور انشاءاللہ ضرور آئیں گے، درود کثرت سے پڑھتے رہو، کبھی نہ کبھی نبی پاک کا دیدار ہوگا۔ چنانچہ غوث پاک کے خواب میں رسول پاک آئے تو ارشاد فرمایا، اے بیٹا عبد القادر، تو نے ہماری بارہویں کو زندہ کیا ہے، ہم نے تیرے لیے تیری گیارہویں زندہ کر دی ہے۔ یہ غوث اعظم ہے جنہوں نے بارہویں زندہ کی، تو رسول پاک نے ان کے حصے میں گیارہویں کو دے دیا ہے۔ اور غوث پاک کی عظمتیں کیسی ہیں، سرکار غوث اعظم میں ہفتے میں تین دن عمومی محفل کرتے تھے اور خاص محفل مہینے کی 12 تاریخ کو کرتے تھے۔ میرے اولاد کے پیر روشن ضمیر غوث اعظم دستگیر تشریف فرما ہے، آپ نے خواب میں سرکار کو دوبارہ دیکھا، نبی پاک ارشاد فرماتے، بیٹا تقریر کیوں نہیں کرتے؟ تو شیخ عبد القادر جیلانی کہتے ہیں، نانا جان میں عربی ہوں، یہاں بغداد کے اندر سب کے سب عربی ہیں، ایک سے ایک خطیب، ایک سے ایک عالم، ایک سے ایک مفتی، نانا میں صرف ان کے مابین کیسے تقریر کروں؟ تو سرکار بیان فرماتے، عبد القادر اپنے منہ کو کھولو۔ چنانچہ غوث پاک نے اپنے منہ کو کھولا تو حضور نے 7 مرتبہ اپنے لعاب شریف کو غوث اعظم کے منہ کے اندر ڈال دیا۔ لعاب نبی پاک کا یہ اعزاز تھا، کسی لعاب کو میرے آقا نے اگر صحابہ کے کندھے کے بازو پر لگایا تو کٹا ہوا بازو جڑ گیا ہے۔ علی کی دکھتی ہوئی آنکھ میں لگائی تو علی شیر خدا مشکل کشا کے آنکھ کا درد بالکل دور ہو گیا، اور یہی میرے آقا کا لعاب اگر کھارے کنویں کے پانی کے اندر ڈالا گیا تو کنواں کا کھارا پانی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے شیریں ہو گیا ہے۔ سرکار غوث اعظم کے منہ کے اندر میرے آقا نے 7 مرتبہ اپنے لعاب کو ڈالا، چند لمحے کے مال نے علی شیر خدا مشکل کشا آئے، کہتے بیٹا تقریر کیوں نہیں کرتے؟ آپ کہتے دادا جان، یہاں کے بڑے بڑے فصیح، بڑے بڑے خطیب، بڑے بڑے عالم ہیں، میں ان کے ماں بہن کیسے تقریر کروں؟ تو علی شیر خدا کہتے ہیں، اپنے منہ کو کھولو۔ جیسے ہی انہوں نے کھولا تو علی شیر خدا نے 6 مرتبہ اپنے لعاب کو غوث اعظم کے منہ کے اندر ڈالا۔ سرکار غوث اعظم کہتے ہیں، دادا جان، نانا جان نے 7 مرتبہ ڈالا ہے، آپ 6 ہی مرتبہ کیوں ڈال رہے ہیں؟ تو پیارے علی یہ کہتے ہیں تاکہ عدد میں نبی کی برابری نہ ہو پائے۔ یہ محبت، یہ پیار ہے، وہ علی سید الولی ہے، وہ علی مرتضی ہے، وہ فاتح زمان ہے، خیبر شکن ہے، جو عدد میں نبی کی برابری محبوب نہیں کرتے، مگر یہ 2 ٹانگ کے خناس کیسے جانور ہیں جو نبی پاک کی برابری کا دعویٰ کرتے ہیں۔ سرکار غوث اعظم بیدار ہوئے، فجر کی نماز ادا کی، آپ نے اعلان کیا، نمازیوں ٹھہرو، آج عبد القادر کی پہلی تقریر ہوگی، سبحان اللہ۔ سرکار غوث اعظم کی پہلی تقریر جب ہوتی ہے سننے والے جھوم جھوم جاتے ہیں، دوسری تقریر کا انتظار ہوتا ہے، دوسری تقریر کا اعلان جب ہوا مسجد کے اندر کہیں جگہ نہیں، تیسری تقریر کے لیے عراق کے بڑے گراؤنڈ کا انتخاب کیا جاتا ہے، آپ کا خطاب جب ہوتا تھا تو 70,000-80,000 کا مجمع ہوتا تھا، اور آپ جب تقریر فرماتے تھے تو آپ کی آواز سب کے کان تک برابر پہنچا کرتی تھی۔ آج ہم گفتگو کرتے ہیں، مائک میرے سامنے ہے، مگر سرکار غوث اعظم کے حیات ظاہری میں مائک کا وجود تھا ہی نہیں، مائک بنا ہی نہیں تھا، مگر غوث پاک کی کھلی کرامت تھی، آپ جب تقریر فرماتے تھے تو سب کے کان تک آپ کی آواز برابر پہنچا کرتی تھی۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، حضور غوث اعظم تقریر کر کے فارغ ہوئے، لیکن مجمع کے اندر آج کوئی مرید آئے نہیں تو پیر کو خبر نہیں ہوتی ہے کہ میرا مرید میرے غوث کی مجلس میں یا نبی پاک کی مجلس میں کسی وجہ سے آ نہیں پایا،
مگر سرکار غوث اعظم کا یہ کمال تھا کہ سامعین پر مکمل طور پر نظر رہا کرتی تھی، اگر کوئی غیر حاضر ہوتا تو سرکار غوث اعظم اس سے پوچھتے تھے کیوں تو مجلس میں نہیں آیا. ایک مرتبہ غوث اعظم تقریر کر رہے ہیں، ایک مرید کسی وجہ سے پہنچ نہ سکا، جب خطاب ختم ہوا اس کے بعد وہ آیا تو حضور غوث اعظم کہتے ہیں مجلس کے اندر کیوں نہیں آیا؟ تو اس نے عرض کی، حضور میں بہت دور تھا، کسی کام میں لگا تھا، آقا میں پہنچ نہیں پایا. تو سرکار غوث اعظم کہتے ہیں کوشش تو نے کی تھی؟ اس نے عرض کی، ہاں حضور میں نے کوشش کی تھی، آنا میں نے چاہا تھا، ہمت میں نے کی تھی، مگر آقا میں پہنچ نہیں پایا. تو سرکار غوث اعظم کہتے ہیں محبت سے تو نے کوشش کی تھی؟ اس نے عرض کی، ہاں حضور میں نے محبت سے کوشش کی ہے، بہت لگن سے آنے کی ہمت کی ہے، مگر آقا میں پہنچ نہیں پایا. تو سرکار غوث اعظم کہتے ہیں آج میں دور کو ختم کر دیتا ہوں، دیوار کو مٹا دیتا ہوں. اتنا کہنا ہوتا ہے وہ مریض سوچنے لگتا ہے کس طرح دوری ختم کریں گے، کس طرح دیوار کو مٹائیں گے. آپ اعلان فرماتے ہیں، اے میرے مریض سن لے، آج کے بعد جب کبھی تو آگ مت پانا تو جہاں بھی تو رہنا وہی کھڑے کھڑے یا شیخ عبد القادر جیلانی پڑھنا، ایک دائرہ کھینچ کر کے اسی کے بیچ میں بیٹھ جانا، جہاں بھی تو رہے گا وہی سے میری تقریر کو سن لیا کرے گا. غوث اعظم جیسے بولتے ہیں، غوث اعظم جیسے ہی بیان فرماتے ہیں. تو اس نے کہا، حضور یہ میرے ہی لیے ہے یا سب کے لیے ہے؟ تو سرکار غوث اعظم کہتے ہیں میں نے اس نے عام دے دیا ہے، میرا دیوانہ کہیں بھی رہ کر کے مجھ کو اس وظیفے سے یاد کرے تو جس بھی ضرورت میں یاد کرے گا میں اس کی ضرورت کو پوری کرنے کے لیے پہنچ جاؤں گا. سردار غوث اعظم بغداد میں آرام کر رہے ہیں، جب کبھی کوئی پریشانی آئے تو کہو یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئن للہ المدد، فوراً آپ کی مدد کے لیے غوث پاک کی طاقت آ جائے گی. اور غوث پاک کے کرامتیں اتنی زیادہ ہیں کہ ابھی ہم آپ سے کیا کہیں، بے شمار میرے غوث کا فیضان ہے. فقیر محمد بھائی نیند آ رہی؟ نہیں. اچھا ماشاء اللہ، نیند تو نہیں آ رہی کسی کو؟ اچھا سبحان اللہ. اور نیند آ بھی جائے تو کوئی فرق کی بات نہیں ہے، لیکن غوث پاک کے دور میں بھی نیند آئی تھی. حضور غوث اعظم کی مجلس چل رہی ہے، حضرت شیخ علی بن نصر ہیتی اور وہ مجلس کے اندر بیٹھے ہوئے، ان کو نیند آ گئی. سرکار غوث اعظم کا خطاب چل رہا ہے، نیند آ گئی. آج اگر نیند آئے اور نیند کے مابین میں کوئی خطیب ہو، کچھ لوگ چڑچڑے مزاج کے ہوتے ہیں، کوئی سو جائے تو بہت ڈانٹ دیتے ہیں، جبکہ ڈانٹنا نہیں چاہیے، کیونکہ یہ نیند آنا یہ بھی ایک سعادت کی بات ہے. بھائی آیا ہے مجلس کے اندر سونے کے لیے، اس میں اس کا کوئی قصور نہیں، آنکھ لگ گئی، نیند آ گئی تو اس میں اس کا کوئی قصور نہیں ہے. یا اللہ نے کرم فرما دیا کہ اس کے اوپر نیند بھی آ گئی، اور کم سے کم مجلس میں بیٹھا تو ہے، لیکن وہ نیند میں کہاں کیا دیکھ رہا کسی کو کچھ پتا نہیں. جب غوث اعظم کی تقریر چل رہی تھی، حضرت شیخ نصر بن علی حیدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اللہ کے مقرب محبوب بندوں میں جن کا شمار ہوتا ہے، ان کو نیند آ گئی تو میرے غوث پاک نے تقریر کو روک دی، اور روکنے کے بعد میں شیخ علی بن حیدی کے پاس جا کر کے ہاتھ کو باندھ کر کھڑے ہو گئے. جب تقریر رک گئی، کچھ لمحے کے بعد میں ان کو احساس ہوا علی بن حیدی کو کہ شاید تقریر رک گئی، آنکھ کھولی تو دیکھا غوث پاک نظروں کے سامنے ہاتھ باندھے کھڑے ہیں. بڑے حیران پریشان تھے، آقا میرا کوئی قصور نہیں، آنکھ لگ گئی. تو کہتے ہیں غوث پاک، اے علی بن حیدی جن کو تو ہاتھ میں دیکھ رہا تھا انہی کی تعظیم کے لیے میں تیرے پاس آ گیا تھا. اور علی بن حیدی جن کو دیکھ رہے تھے، علی بن حیدی کی خواب میں کوئی اور نہیں، نبیوں کے نبی آ گئے تھے. ارے سونا ہے تو ایسے سو کہ آپ کا سونا مٹی مت بنے، بلکہ آپ کا سونا حقیقت میں سونا بن جائے. اور جس کا سونا سونا ہوتا ہے
وہ سونا ہی نہیں بلکہ اس کا سینہ نبی کی محبت کا مدینہ ہوتا ہے۔ آج عورتوں کے شکم سے اگر بچے نہ پیدا ہوں، شادی کے بعد میں 2 سال 3 سال 4 سال 5 سال ہو جائے تو ساس تانے دیتی ہے، محلے کے لوگ یہ کہتے ہیں یہ ماں ہو گئی ہے، طرح طرح کی باتیں کر، جبکہ شرعاً یہ منع ہے کیونکہ اس میں عورت کا کوئی قصور نہیں ہے، عورت کا کوئی قصور نہیں ہے۔ ابھی ادے پور کا ایک واقعہ ہے، ایک لڑکا جس کی شادی ہوئے 5 سال ہوئے، مجھ سے 4-5 دن پہلے کہا حضرت اگر دوسری شادی کروں تو بیوی سے اجازت لینی ضروری ہے؟ تو ہم نے کہا بھائی ضرورت کیا ہو گئی ہے، تمہاری شادی ہے اور تمہارے پاس بیوی ہے، دوسری شادی کیوں کر رہے ہو؟ تو اس نے کہا حضرت بچے نہیں پیدا ہوئے، 5 سال ہو گئے۔ میں نے کہا شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم سبحانی کی ماں جن کی عمر کے 60 سال ہو گئے تھے اور غوث اعظم کی جب پیدائش ہوئی ہے تو 60 سال کی عمر میں ہوئی ہے، اور اللہ جب دینا چاہتا ہے تو کبھی بھی اپنے بندوں کو دے دیا کرتا ہے، نہیں دینا چاہتا ہے تو ایک بیوی نہیں، دو نہیں، تین نہیں، 4 کر لو تب بھی کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ اللہ اگر دینے پر آ جائے تو ایک ہی اپنے بندی کے شکم سے کسی کو 3 بیٹا دے دے اور کسی کو 30 بیٹا دے دے، تو اللہ کی مہربانی ہوتی ہے۔ تو ایک عورت میرے غوث کی بارگاہ میں گئی جس کی شادی ہوئے 12 سال ہو گئے تھے، کوئی بچہ نہیں پیدا ہوا، سرکار غوث اعظم خانقاہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور جب پہنچی تو پردے کی حالت میں پہنچ کر کی عرض کرتی حضور میرے لیے دعا کر لیجیے، 12 سال ہو گئے کوئی بچے نہیں پیدا ہوئے۔ حضور غوث اعظم سن رہے، عرض کرتی حضور سانس تانے دیتی ہے، محلے کے لوگ یہ کہتے ہیں یہ باج ہو گئی ہے، حضور دعا فرما دیجیے۔ سرکار غوث اعظم بڑے رحم دل تھے، جیسے ہی اس کی آنکھوں کے اندر آنسو کے آنے کے آثار ظاہر ہوئے اور کچھ آپ بولے نہیں کہ اس کی سسکیاں بہنے لگی تو سرکار غوث اعظم کو احساس ہوا کہ شاید یہ رو رہی ہے۔ آپ نے کہا اے اللہ اس اپنی بندی کو 7 بیٹے عطا فرما دے، غیب سے آواز آتی ہے عبد القادر اس کے نصیبے میں کوئی بچہ ہے ہی نہیں، آپ بولتے مولا اس کو 7 بیٹے دے دے، آواز آتی ہے عبد القادر اس کے حصے میں کوئی بیٹا ہے ہی نہیں، تو 7 بیٹے کی بات کرتا ہے۔ تو ویسے پاک کہتے مولا میں سمجھ گیا، میں سمجھ گیا، میں سمجھ گیا۔ اتنا جب کہنا ہوتا ہے تو اس کے بعد میں شیخ عبد القادر جیلانی کہتے ہیں مولا جب تم کو دینا نہیں تھا تو مجھے لب کھولنے کا موقع کیوں دیا؟ مولا جب تم کو دینا نہیں تھا تو مجھ کو دعا کرنے کے لیے ہاتھ اٹھانے کا موقع دیا، جیسے تو اب فرما رہا ہے ایسے ہی پہلے ہی الہام کر دیتا، عبد القادر اس کے لیے دعا مت کرنا، مولا جب تم نے دعا کرنے کا موقع دے دیا تو اس کو 7 بیٹے دے دے، مگر تو یہ کہتا ہے اس کے حصے میں بیٹا نہیں ہے تو میں سمجھ گیا تم اس کو رسوا کرنا چاہتا ہے، تو میری بات کو بالکل ٹھکرانا چاہتا ہے۔ جیسے ہی یہ جملہ بولتے ہیں غیب سے آواز آتی ہے اے میرے فرشتوں میرا یہ بندہ عبد القادر میرا محبوب ہے، جب اس نے دعا کر دی ہے اس عورت کے حصے میں 7 بچے عطا فرما دے، سبحان اللہ سبحان اللہ، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس کے حصے میں 7 بچے دیے جو ایک ایک بال میں اس کے گھر کے اندر 7 بچے پیدا ہوئے۔ یہ غوث پاک کی شان ہے، جس کے لیے دعا کرنے نہ ہونا ہو تو ہو جائے، جس کے لیے دعا کرنے ادنا ہو تو اعلیٰ ہو جائے، جس کے لیے دعا کرنے بے وقار ہو تو قرار کی دولت مل جائے، وہ شیخ عبد القادر جیلانی ہیں۔ آپ کی بارگاہ میں ایک شخص پہنچا اور عرض کی حضور میں غریب ہوں میرے لیے دعا فرما دیجئے، سرکار غوث اعظم نے دعا کی وہ امیر ہو گیا۔ اور ایک شخص پہنچا کہا حضور میں بہت کماتا ہوں مال میں برکت نہیں ہوتی، تو حضور غوث اعظم فرماتے کیا تو نماز پڑھتا ہے؟ اس نے عرض کیا ہاں حضور میں نماز پڑھتا ہوں، تیری بیوی بھی نماز پڑھتی، تیرے بچے وہ سب نماز پڑھتے ہیں، غوث پاک فرماتے تیرا مکان کہاں ہے؟ اس نے عرض کی حضور
میرا مکان راستے کے کنارے پر ہے. سرکار غوث اعظم فرماتے مکان میں جانے سے پہلے بازار جا، ایک کپڑا خرید اور اپنے مکان کے دروازے پر پردہ لگا دے، 15 دن کے بعد پھر تو میرے پاس آنا. گیا پردہ لگایا، 15 دن کے بعد میں نظر و نیاز لے کر کے غوث اعظم کے پاس پہنچا اور کہا حضور میرے گھر میں بے پناہ برکت ہو رہی ہے، پہلے تو برکتوں کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، اب تو مال اتنا آ رہا ہے کہ برکت ہی برکت نظر آ رہی ہے. مگر عرض کرتا حضور آپ نے کوئی تعویذ نہیں دی تھی، کوئی وظیفہ نہ بتایا تھا، پردہ لگانے میں کیا حکمت ہے؟ تو حضور غوث اعظم ارشاد فرماتے ہیں تو نماز کا پابند، تیری بیوی نماز کی پابند، تیرے گھر والے نماز کے پابند، لیکن تیرا مکان راستے کے کنارے پر تھا اور تیرے مکان کے دروازے پر کوئی پردہ نہیں تھا، تو راستے سے گزرنے والے طرح طرح کے لوگ ہوا کرتے تھے، انہیں گزرنے والوں میں کچھ بے نمازی لوگ بھی گزرا کرتے تھے، ان کی نظر تیرے مکان کے دروازے پر پڑتی تھی، اس وجہ سے اللہ نے تیرے گھر سے برکت کو اٹھا لیا تھا، اب جب تو نے اپنے مکان کے دروازے پر پردہ لگا دیا ہے تو بے نمازی کی نظر پردے پر پڑتی ہے اور واپس آ جاتی ہے، اس وجہ سے اللہ نے تیرے گھر میں برکت کو نازل فرما دیا ہے. اے کروڑوں کی دنیا میں کھیل کھیلی کرنے والوں، اے لاکھوں روپے اپنی زندگی میں کمانے والوں، اے ہزاروں روپیہ مہینہ در مہینہ کمانے والوں، آج ہمارے گھر میں برکت کیوں نہیں ہوتی ہے؟ وجہ صرف یہی ہے کہ غوث پاک کے دور میں نمازی شوہر ہے، بیوی نمازی ہے، بچے نمازی ہے، مگر بے نمازی کی نظر نمازی کے مکان کے دروازے پر پڑتی ہے تو برکت دور ہو جاتی ہے. اب آپ بتاؤ جس گھر میں بے نمازی رہتا ہو، بے نمازی کھاتا ہو، بے نمازی سوتا ہو، بے نمازی پیتا ہو، بے نمازی رہتا ہو، اس میں برکت کیسے آ سکتی ہے؟ اگر برکت چاہتے ہو تو اپنے رب کی بارگاہ میں سر کو جھکاتے رہو، انشاءاللہ تعالی گھر میں بے پناہ برکتوں کا ظہور ہو جائے گا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، بات ہو بات ہو. نیند آ گئی سلیم بھائی؟ نہیں نہیں. اچھا ماشاء اللہ، میں تو سمجھا کہ سرکار شاید تشریف تو نہیں لے آئے. ارے بھائی کسی کی خام میں بھی آ گئے، ماشاء اللہ بہت نصیبے کی بات ہے، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے، اور کبھی بھی سرکار کا کرم ہو سکتا ہے نا. میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلی آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے، بناؤ انشاءاللہ تعالی ضرور سرکار کا دیدار ہوگا. سرکار تشریف لائیں گے کوئی بڑی بات نہیں ہے، میرے آقا تو دکھتے ہوئے درد مندوں کے درد کو دور کرنے کے لیے آتے ہیں، مگر سچے طور پر اپنے آقا کو یاد تو کرو. دیکھنا ہے مصطفیٰ کو تو با وضو ہو کر کے سو، درود شریف پڑھتے رہو، عطر لگا کر کے سو، بستر صاف ستھرا رکھ کر کے سو، انشاءاللہ تعالیٰ دیکھو آپ کو سرکار کا دیدار حاصل ہوگا. سرکار بڑے کرم فرمانے والے ہیں. اللہ چند باتیں اور میں اپنے انداز سے کر کے میں اپنی بات کو سمیٹنا چاہتا ہوں، کیونکہ پوری طاقت سے موسم مقابلہ کر رہا ہے، یہ ٹھنڈک اپنی طاقت کے ذریعے سے آزما رہا ہے اور یہ کہتا ہے اے غوث کی محفل میں بیٹھنے والوں ہم بھی طاقت دکھا رہے ہیں، تم بھی طاقت دکھاؤ. وہ آگے بڑھ رہا ہے، نبی کا دیوانہ بھی آگے بڑھ رہا ہے. نبی کا دیوانہ کہتا موسم تیرے اندر جو طاقت ہے تو دکھا لے، اور ہمارے سینے کے اندر جو محبت ہم اس کو دکھا لیتے ہیں. ہر میدان میں طاقتیں ہاری ہیں، دیوانہ جیتا ہے، اور الحمدللہ اب تک آپ کا مزاج یہ بتا رہا ہے کہ آپ ہارے نہیں بلکہ آپ جیت چکے ہیں. اور نبی کا دیوانہ تو کہیں ہارتا ہی نہیں ہے، جہاں بھی رہتا وہ جیتا کرتا ہے. اپنے آقا دونوں عالم کی سرکار سے سچی محبت اور پیار کیجئے. قرآن مقدس کی آیت پاک کی تلاوت کی وکونو مع الصادقین، ہو جاؤ سچوں کے ساتھ. سچوں کے ساتھ آپ رہو گے تو انشاءاللہ تعالی آپ یہاں بھی کامیاب رہو گے، وہاں بھی کامیاب رہو گے. حضور سرکار اعلی حضرت
عظیم البرکت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آپ نے سنا ہے، یہ سنیت کی شان ہے اور سنیوں کے امام ہیں۔ آپ کو غوث پاک سے اتنی محبت اور پیار تھی، ویسے ہر ولی سے تھی، لیکن غوث پاک کی محبت میں اتنے فنا ہو گئے تھے کہ پوری زندگی آپ نے اپنے قدم کو بغداد کی طرف نہیں پھیلایا ہے، نہ تو بغداد کی شریف کی طرف پوری زندگی میں کبھی آپ تھوکے ہیں۔ آج تو لوگ قبلے کی طرف تھوک دیتے ہیں، اب قبلہ کسی کچھ لوگوں کو معلوم بھی نہیں ہے، ہے نا؟ وہاں کہاں گئے تھے جہاں ہم لوگوں نے قبلہ پوچھا تھا؟ منڈاوائی میں قبلہ پوچھا تو کچھ اور تلاش رہے تھے لوگ، ان کو خبر ہی نہیں کہ قبلہ کسے کہتے ہیں، ہے نا؟ بہر کیف ٹھنڈک کا اثر ہے، اللہ خیر فرمائے۔ یہ ہاروں کا اثر ہے، پھول ویسے ٹھنڈے ہوتے ہیں، شاید وہ ہار میں نے پہن لیا تھا تو اس کی وجہ سے کچھ محسوس ہو رہا کہ سردی کے آثار کچھ ظاہر ہو رہے ہیں۔ ماشاءاللہ آپ سب کی محبتیں، یہ ہار ہار نہیں بلکہ یہ جیت ہے، کیونکہ اس میں محبت پایا جا رہا ہے۔ ہاں تو قبلے کے تعلق سے میں عرض یہ کر رہا تھا کہ سرکار اعلیٰ حضرت کبھی قبلے کی طرف، غوث پاک کے بغداد شریف کی طرف کبھی آپ نے قدم نہ پھیلایا، نہ تو کبھی تھوکے۔ اور لوگ بے ادبی اتنی کر جاتے ہیں کہ خانہ کعبہ کی جانب، یعنی جس سمت منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں اس سمت تھوک دیتے ہیں، اور کچھ لوگ تو اتنے لاپرواہ ہوتے کہ ادھر پیر کر کے سو بھی جاتے ہیں۔ ایک صاحب کے یہاں میری دعوت تھی، پروگرام میں گیا تھا تو دعوت کے بعد میں انہوں نے مجھ سے کہا، حضرت بہت ہم لوگ پریشان ہیں، دن بدن ہمارے گھر کے اندر غربت آ رہی ہے، مال بہت تھا، یہ تھا وہ تھا، اچھا مکان بنایا تھا، پہلی مرتبہ جانے کے اتفاق ہوا تو عجیب سی کیفیت ہے کہ سرکار غوث اعظم کی جب کرم فرمائی ہوتی تو اصل نبض کے اوپر فوراً انسان کا ذہن پڑھ ہی جاتا، پہنچ جاتا ہے۔ تو ہم نے کہا آپ جو ہے اپنے مکان کے اندر سب کچھ کیے ہیں، لیکن آپ نے اپنے مکان کے اندر جو استنجا خانہ بنوایا ہے شاید اس کا رخ قبلے کی جانب ہے۔ تو اس نے کہا کہ ہاں ایسا ہے۔ تو ہم نے کہا یہ غربت کی بیماری یہی ہے کہ آپ کو کبھی بھی ترقی مل نہیں سکتی ہے۔ تو اس نے کہا حضرت کیسے معلوم؟ میں نے کہا میرے پیر غوث اعظم دستگیر نے بیان فرمایا ہے، جو کعبے کا احترام نہیں کرتا ہے اس کے گھر کے اندر غربت آیا کرتی ہے۔ تو اس نے کہا کہ واقعی انجینئر نے، جو غیر مسلم انجینئر تھا، اس نے استنجا خانہ یا ٹوائلٹ وغیرہ کا جو ٹپ لگاتے ہیں اس کا رخ ایسے ہی کر دیا ہے کہ انسان جب بیٹھے گا تو اس کا رخ یا تو کعبے کی طرف ہوگا یا پیٹھ کعبے کی طرف ہوگی۔ تو ایسے کیفیت میں لوگ بٹھا دیتے ہیں، اور نافہمی میں مسلمان بھی اس پر نوٹس نہیں لیتا ہے کہ ہم کو ایسے انداز پر دھیان دینا چاہیے۔ وہ انجینئر لوگ جیسے کہتے ویسے لوگ کرتے رہتے ہیں۔ بہرکیف انہوں نے اس کو توڑوایا، اور توڑوانے کے بعد بھی پھر اس کے رخ کو چینج کیا، 3 سال کے بعد میں اس کے گھر کے اندر ایسی بہار آئی کہ دوبارہ میرا جانا ہوا۔ تو اس نے کہا حضرت ہم نے کچھ کام نہیں کیا تھا، جو آپ نے کہا تھا وہی کروا دیا، اور حقیقت میں آج ایسا ہوا کہ جیسے پہلے خوشحال تھا ویسے خوشحال ہو گیا۔ تو کبھی بھی کعبے کی سمت تھوکنا نہیں، اپنے پیر کو سمت قبلہ کی طرف پھیلانا نہیں، یہ بے ادبی ہے۔ حضور غوث اعظم کے دور میں کوئی شخص تھا جس کی ولایت کا بڑا شہرا تھا، غوث پاک کا بچپن ہے، حضور غوث اعظم سے بچوں نے کہا چلو فلاں ولی سے مل کر کے آتے ہیں۔ حضور غوث اعظم گئے ملنے کے لیے تو آپ نے دیکھا وہ وضو کرنے کے لیے بیٹھے، جن کی ولایت کا چرچا تھا، جب وہ ولی بیٹھ کر کے وضو کر رکھے تھے تو دوران وضو جب کلی کرنے کی باری آئی تو کلی کرتے کرتے انہوں نے کلی کے پانی کو سمت قبلہ کی جانب تھوک دیا۔ غوث پاک پیچھے آئے، ساتھیوں نے کہا کیا ہوا؟ آپ نے دیکھا نہیں، کچھ کہا نہیں، سلام کلام نہیں۔ تو سرکار غوث اعظم کہتے اس کو ولایت کی ہوا نہیں لگی ہے۔ کہا کیوں؟ تو بیان فرماتے ہیں جو کعبے کا احترام نہ کر سکے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کبھی بھی اپنا ولی نہیں بناتا ہے۔ تو ادب کرو، بہت دل اور جان سے ادب کرو، ہے نا؟ اور بھی کوئی بات کہنا چاہ رہا، ذہن سے بات نکل گئی، درود پاک پر اللہم صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی چیز بھول جائے تو درود شریف پڑھ لیا کرو، انشاءاللہ یاد آ جاتی ہے۔
بات یاد آ گئی ہے، دوسری مرتبہ درود شریف جب پڑھا تو بات یاد آ گئی، اعلیٰ حضرت کی بات چل رہی تھی۔ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کے بارگاہ میں ایک مرتبہ ایک ایسے بچے کو پیش کیا گیا جو بچہ بڑا شرارتی تھا۔ شرارتی بچے کو ماں لے کر کے گئی اور رو کر کے کہا، حضور یہ میرا اکلوتا بیٹا، میرے شوہر کا انتقال ہو چکا ہے، بڑا یہ شریر ہے، حضور کوئی نسخہ دے دے، کوئی تعویذ دے دے۔ تو امام اہل سنت اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اس کو غوث اعظم کے سلسلے میں داخل کر کے قادری بنا دو۔ تو عورت نے کہا، حضور آپ کہتے ہیں تو آپ خود مرید کر لیجئے، قادری بنا لیجئے۔ تو سرکار غوث اعظم کے نائب اعظم امام اہل سنت اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے بچے کے ہاتھ کو پکڑا، مرید کرنا شروع کیا۔ جب مرید کر رہے تھے تو بچہ ان کی داڑھی سے کھیلتا تھا، ٹوپی سے کھیلتا تھا، کبھی شیروانی کے اوپر ہاتھ رکھتا تھا، یہ سارے کام ہوتے رہے۔ جب امام اہل سنت نے آخر میں کہا، کہو میں نے اپنا ہاتھ غوث اعظم کے ہاتھ میں دیا، تو بچہ جو پہلے شرارت کرتا تھا اب بالکل ٹھہر گیا، اور جب ٹھہر گیا تو اس کے بعد میں ادب سے بیٹھ گیا۔ جب بیٹھ گیا تو ماں نے کہا بس، تو امام اہل سنت کہتے ہاں ہاں بس، اب لے جا اپنے بیٹے کو۔ جب اتنا کہنا ہوتا ماں نے کہا بیٹا گھر چل، تو بیٹا بولتا نہیں نہیں، مجھے گھر نہیں جانا ہے، مجھ کو اپنے پیر کے قدموں میں رہ کر کے قرآن کی تعلیم کو حاصل کرنی ہے۔ چنانچہ وہ بچہ جب غوث پاک کے سلسلے میں داخل ہوا تو اتنا بڑا عالم اور غوث پاک کا دیوانہ ہوا، جن کے لکھے ہوئے قرآن کو ہم لوگ بھی پڑھتے ہیں۔ اسی شرارتی بچے کو دنیا جس کو شرارتی کہتی ہے، وہی بعد میں مولانا جمیل الرحمان رضوی کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ وہ جمیل الرضوی ہیں جن کا لکھا ہوا قرآن آپ پڑھتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں السلام والسلام کا ترانہ انہیں کا لکھا ہوا ہے۔ انہوں نے اپنے آقا کی شان میں کہا ہے، میں وہ سنی ہوں جمیل قادری، مرنے کے بعد میرا لازنا بھی پڑھے گا السلام والسلام۔ یہ پہلے شرارتی تھے مگر غوث پاک کے دامن سے وابستہ ہوئے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ شان دے دی ہے کہ وہ سنیوں کے امام بن گئے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور صرف امام اہل سنت کے مرید ہی نہیں ہوئے بلکہ اعلیٰ حضرت نے ان کو اپنا شاگرد بھی بنایا اور اپنا خلیفہ بھی بنایا۔ یہ غوث پاک کے سلسلے کا فیضان ہے۔ سرکار کے سلسلے کو معمولی مت سمجھیے، اس کو امام اہل سنت نے سلسلۃ الذہب کہا ہے، سونے کا سلسلہ، اور یہ ایسا جامع سلسلہ ہے کہ سارے سلسلے کل میدان محشر میں ایک جھنڈا کے نیچے ہوں گے، اور وہ جھنڈا قادری جھنڈا ہوگا، اور قادری جھنڈا حسینی جھنڈا کے نیچے ہوگا، حسینی جھنڈا علوی جھنڈا کے نیچے ہوگا، علوی جھنڈا عثمانی جھنڈا کے نیچے ہوگا، عثمانی جھنڈا فاروقی جھنڈا کے نیچے ہوگا، اور فاروقی جھنڈا صدیقی جھنڈا کے نیچے ہوگا، اور صدیقی جھنڈا لواء الحمد کے نیچے ہوگا۔ لواء الحمد ہم سب کے آقا کے دست پاک میں ہوگا، اور مصطفیٰ لواء الحمد کو لے کر کے کہیں گے مولانا یہ صدیق تیرا ہے، یہ فاروق تیرا ہے، یہ عثمان تیرا ہے، یہ علی تیرا ہے، یہ سعد و سعید تیرے ہیں، اے مولا جتنے نیکوکار ہیں سب تیرے ہیں، اور جتنے گنہگار ہیں سب میرے ہیں۔ ایسا جملہ جب مصطفیٰ بولیں گے تو نیکوکار یہ کہیں گے، یا رسول اللہ گنہگاروں کے گناہ کچھ قرض کے طور پر ہم کو دے دیے جائیں، اور ہماری نیکیاں کچھ ان کو دے دی جائیں، تاکہ میں بھی آپ کے ساتھ ہو جاؤں۔ بریلی کے تاجدار نے اسی منظر کو اپنے شعر میں پیش کیا ہے، محبت کی نبند کو سنا کر دیوانوں کو بتا ہیں کہ آقا کی شان ایسی ہوگی، شفاعت کرنے کا انداز ایسا ہوگا کہ مصطفیٰ جانِ رحمت کہیں گے، کیا ہی ذوق افضا شفاعت ہے تمہاری، واہ واہ قرض لیتی ہے گنہ پرہیزگاری، واہ واہ۔ سبحان اللہ۔ نبی پاک کے شفاعت کرنے کا ناز اتنا نرالا ہوگا کہ گنہگار لوگ بھی گنہگاروں کے گناہ کو نیکوکار قرض کی شکل ملیں گے، تاکہ ہم بھی مصطفیٰ کے ساتھ ہو جائے۔ جب ہی تو شعر میں کہتے، کیا ہی ذوق افضا شفاعت ہے تمہاری، واہ واہ قرض لیتی ہے گنہ
پرہیزگاری واہ ہوا پرہیزگاری گناہوں کے گناہ کو قرض کے طور پر لے گی تاکہ ہم بھی مصطفیٰ کے ساتھ ہو جائیں۔ رہو تو اپنے آقا کے وفادار بن کر کے رہو۔ گنہگار ہونا انسان کی فطرت ہے، مگر اے نبی کے دیوانوں، گنہگار رہنا، گوارا کر لینا، نبی کے غدار کبھی مت بننا، کیونکہ جو نبی کا غدار ہوتا ہے وہ جہنم کا حقدار ہوتا ہے، اور جو نبی کا وفادار ہوتا ہے وہی جنت میں جانے کا حقدار ہوتا ہے۔ اپنے آقا سے سچی محبت کیجئے، پیار کیجئے، گھروں کی خاتون کو ٹینشن مت دیجئے، گھر کی خاتونیں اپنے شوہروں کا ادب و احترام کریں، مائیں اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت پر دھیان دے، باپ اپنے بیٹوں کے اور بیٹیوں کی تربیت پر مکمل دھیان دے، اولاد اپنے ماں باپ کی پوری خدمت کرے، چھوٹا بھائی بڑے بھائی کا احترام کرے، بڑا بھائی چھوٹے بھائی پر شفقت کرے، بے شمار محبت اور پیار کی انجمن آپ کو اگر ملے گی تو اسی مذہب اسلام میں آپ کو ملے گی، ورنہ اگر آپ نے تعلیم کو اپنے اندر اتارنے کی کوشش نہیں کی تو آج بے اعمالیوں کی وجہ سے جو فتنے ہمارے اوپر مسلط کیے جا رہے ہیں وہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے۔ یو پی کے اندر دیکھو، کانپور میں دیکھو، سہارنپور میں دیکھو، سنبھل میں دیکھو، اور اس کے بعد میں رامپور میں دیکھو، اور اس کے بعد میں دہلی کی کرسی پر بیٹھنے والے ظالم یا جنو ماجود کی شکل میں کتنے خرافات کر رہے ہیں یہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے۔ کہتے ہیں سب آ جاؤ، سب کو آنا ہے، سب آ جاؤ، سب کو لینے کے لیے میں تیار ہوں، لیکن ہم یہ کہتے ہیں تم جب الیکشن میں کھڑے تھے اور پارلیمنٹ تک پہنچنے کی کوشش کر رہے تھے تو تم نے تو یہ نہیں کہا تھا ہمارا ایجنڈا یہ ہے، لیکن انہوں نے ایجنڈا ضرور یہ رکھا تھا ہم کالا دھن لائیں گے، کالا دھن لائیں گے، کالا دھن لائیں گے۔ وہ کالا دھن تو نہیں لا سکے، البتہ کالے دھن کو اس روپ میں لا رہے ہیں، کیونکہ یہ جو سارے لوگ آ رہے ہیں یہ سب کے سب کالے دھن ہیں، اور کالے دھن کو لا کر کے ہندوستان کے اندر کالا قانون کو لائے ہیں، اور کالے قانون کو لا کر کے ہندوستان کو کالا بنانا چاہتے ہیں۔ لیکن اے نبی کے دیوانوں، سن لو، دنیا کے لوگوں کو بتا دو، نبی کا دیوانہ نہ ایمان دے سکتا ہے، نہ خدا کا دیا ہوا قرآن دے سکتا ہے، نہ بلکہ اپنی جان تو دے سکتا ہے، مگر ہندوستان کا بنا ہوا سمیدھان جو ہے اس کو کبھی اجڑنے نہیں دے گا۔ ارے یہ آنے والے سب کے سب کالا دھن کے روپ میں ہیں، یہ کالا دھن اسی وقت وائل تھا ہوگا جب ان کے ساتھ مسلمانوں کی انٹری ہوگی، کیونکہ جب کوئی مسلمان آتا ہے تو اپنے ساتھ شان مصطفیٰ کو لاتا ہے، اور جب شان مصطفیٰ کو لاتا ہے تو سارا باپ بستیوں سے جاتا ہے، باپ کو ٹھکانا ہے تو نبی کے غلام کو ہندوستان میں بلانا ہے، نبی کا غلام آئے گا تو برجستہ یہ کہے گا اسلام میرا دیش ہے، میں مصطفی ہوں، میں مصطفی ہوں، اے دنیا سن لے، اسلام میرا دیش ہے، میں مصطفی ہوں۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن غوث الورا، سرکار کی آمد، غوث کی آمد، نعرہ حیدری یا علی۔ گجرات کی سرزمین پر کھل کے تقریر کی رد کیا، اس بل کو بل میں جانے کا وظیفہ بتایا، بل کے معنی سوراخ ہوتے ہیں، سوراخ میں جانے کا وظیفہ بتایا۔ کون سا وظیفہ ہے؟ روزانہ 500 مرتبہ جتنی بھی نمازی ہیں ماں اور بہن سب لوگ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھیے، اور پڑھنے کے بعد میں دعا کیجیے، انشاءاللہ آپ کے ایمان اور عقیدے کی حفاظت بھی ہوگی اور یہ بل ہمیشہ کے لیے بل میں چلا جائے گا، اور ایسے انداز سے جائے گا کہ کچھ آپ کو کرنا نہیں پڑے گا۔ اب ایک ساتھ پڑھ پا رہے تو ایک ساتھ پڑھیے، اگر 5 مرتبہ پڑھنا ہے تو 5 وقت کی نماز کے بعد میں 100 مرتبہ پڑھ کر دعا کیجیے،
اور جب وضو کیجئے تو یا قادرو یا قادرو یا قادرو کا ورد کرتے رہیے دل ہی دل میں، انشاءاللہ تعالی خدا کا فضل، رسول پاک کی عنایت، غوث پاک کا کرم ایسا ہوگا کہ دنیا دیکھتی رہے گی نبی کا دیوانہ آگے نکل جائے گا۔ خوف بہت ہے ان لوگوں کو نبی کے دیوانوں سے، لیکن کیوں؟ وہ جانتے ہیں کہ ان کے پاس کوئی ایسے ویسے نہیں ہیں، ان کے پاس تاج الشریعہ ہیں، ان کے پاس حافظ ملت ہیں، ان کے پاس برہان ملت ہیں، ان کے پاس خطیب البراہین ہیں، ان کے پاس شعیب الاولیاء یار علی ہیں، ان کے پاس سید سالار مسعود غازی ہیں، ان کے پاس ہند کے راجہ پیارے خواجہ ہیں، ان کے پاس بغداد کے پیرے پیرا ہیں، ان کے پاس شہید کرب و بلا ہیں، ان کے پاس مدینے والے مصطفیٰ ہیں۔ وہ جانتے ہیں یہ 35 کروڑ ہیں، ان کو سنبھالنا بڑا دشوار ہے، اگر 2-4 اور آ گئے تو کیا حال ہوگا، اسی وجہ سے یہ پریشان ہیں۔ مگر دنیا کے لوگوں کو میں بتانا چاہتا ہوں، یہ نبی کا غلام کبھی بھی اپنے وطن کے ساتھ غداری نہ کیا تھا، نہ آج کرے گا، اور دنیا کے لوگوں کو بتائے گا یہی ہندوستان ہے جس ہندوستان کی آزادی میں ہم مسلمانوں کے گردنوں کو قلم کیا گیا تھا، گردن کٹا کر نبی کے دیوانے نے، حسین اعظم کے مستانے نے ہندوستان کو کٹنے سے بچا لیا اور دنیا کے لوگوں کو بتا دیا، اے دنیا کے لوگوں تم پیچھے رہو، سینہ عبدالحمید کا ہوگا، ٹینک دشمن کا ہوگا، دشمن کو ٹینک کو زیر کرنے کے لیے کوئی اور نہیں آیا ہے، آیا ہے تو مسلمان عبدالحمید آیا ہے، کارگل کے ٹل ٹل پر، کارگل کے چوٹیوں پر، کارگل کے ہل پر نعرے تکبیر کی آواز کو بلند کر کے ترنگا جھنڈے کو لہرانے والا کوئی اور نہیں آیا ہے، آیا ہے تو نبی پاک کا غلام آیا ہے۔ ہندوستان کا بازو جب کمزور ہوا تو ہندوستان کے بازو کو طاقت دینے کے لیے 5 ڈر کا سونا جس نے دیا ہے تو کوئی اور نہیں ہے، وہ نبی پاک کا غلام ہے جسے دنیا میر عثمان حیدرآبادی کہتی ہے، واہرے نبی کے دیوانے جب جب تو رہا تھا وطن کو آگے کرتا رہا، ہندوستان کی طاقت کو قوت دینے کے لیے میزائل مین بننے والا کوئی اور نہیں ہے، بی پی جے عبدالکلام ہے، ہندوستان کو آزادی کا ترانہ دینے والا کوئی اور نہیں ہے، مولانا آزاد ہے، ہندوستان کی قوت کو آگے بڑھانے والا کوئی اور نہیں ہے، اشفاق اللہ خان ہے، ہندوستان کی طاقت کو سنہری زندگی دینے والا کوئی اور نہیں ہے، نبی پاک کا دیوانہ ہے۔ آج کچھ لوگ پارلیمنٹ میں کہتے بیٹھ کر کے کہتے ہیں یہ ہندوؤں کا ہے، ہم یہ کہتے ہیں ہم نے کب یہ کہا کہ ہندوؤں کا نہیں ہے، یہ ہندوستان جس طرح ہندوؤں کا ہے ایسا ہی مسلموں کا ہے، ایسا ہی سکھوں کا ہے، ایسے ہی کرسچنوں کا ہے، ایسے ہی عیسائیوں کا ہے، ایسے ہی بدھسٹوں کا ہے، سارے دھرم کے لوگوں کا ایک وطن ہے جس وطن کا نام ہندوستان ہے، مگر اس ہندو کا، اس مسلم کا، اس سکھ کا، اس پارسائی کا یہ میرا وطن نہیں ہے جس کا خیال آتنکواد سے ملتا جلتا ہو، ارے جس کا خیال نبی کی وفاداری سے ملتا ہو، نبی کی محبت سے ملتا ہو، نبی کے فکر سے ملتا ہو، اور گاندھی کے خیالات کو لے کر کے، بھیم امبیڈکر کے خیالات کو لے کر کے جس کا خیال آگے چلتا ہو اسی انسان کا یہ ہندوستان ہے۔ جب یہ تو بھیم آرمی کے لوگ جہاں مسلمان آگے نکلتے ہیں تو ان سے آگے پہلے جین کے لوگ جاتے ہیں، بدھسٹ کے لوگ جاتے ہیں، بھیم آرمی والے جاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں تم آگے نکلے ہو، ہم بھی تمہارے ساتھ ہیں، کیونکہ تم نے اپنا مکان بنانے کا یا اپنے مکان کو بچانے کا اعلان نہیں کیا ہے، بلکہ تم نے اعلان کیا تو ہندوستان کے سمیدھان کا اعلان کیا ہے۔ حضرات یہ چند باتیں ضروری ہیں کیونکہ ان باتوں کو اگر ہم لوگ نہیں کہیں گے تو لوگ جانیں گے کیسے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں پیروں کو سیاسی بات نہیں کرنی چاہیے، عالموں کو سیاسی بات نہیں کرنی چاہیے، اگر عالموں کے عالم ہو کر کے
اگر ان باتوں کو ہم نہیں کہیں گے, اپنی قوم کے لوگوں کو نہیں بتائیں گے, تو کیا پنڈت کوئی آ کر بتائے گا؟ وہ تو ایسے انداز سے بتائے گا کہ آپ کو کاٹ دے گا, پتا ہی نہیں چلے گا. ایسی میٹھی میٹھی باتیں لوگ کرتے ہیں. بہرکیف ہمیں ان سے کچھ لینا دینا نہیں ہے, ان کے یہاں اندھیرا ہے, ہمارے یہاں اجالا ہی اجالا ہے. اپنی آقا کی محبت کو, اپنی آقا کی تعلیم کو سینے میں جگاؤ, اور ہر آن ہر لمحہ اپنے آپ سے, اپنے گھر والوں سے, اپنے باپ سے, اپنے رشتہ دار سے, اپنے پڑوسیوں سے سچی محبت کرو. پڑوسی کوئی بھی ہو, سب سے محبت کرو, پیار کرو. یہی ہمارا مذہب بتاتا ہے, یہی ہمارے نبی نے بتایا ہے. یہ قصہ لطیف ابھی نہ تمام تھا, جو کچھ ہوا گیا یا آغاز باب تھا. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.